अस्सलाम वालेकुम। क्या कहाँ सब यहाँ। आज पेशावर आपको कह रहा है खुश आमदीद। पेशावर की कदीम तारीख और तहजीब के बारे में बात होगी। पेशावर के मशहूर रवायती खानों और जायकों की तफसील होगी और सयाहों के लिए पेशावर के तारीखी मकामात और बाजारों की अहमियत बताई जाएगी। तो चलते हैं पेशावर। तसव्वुर करें कि एक तरफ किला बाला हिसार की बुलंदो बाला यानी वो सदियों पुरानी दीवारें खड़ी हैं जिनके मिटियाले रंग में हजारों साल की तारीख रची हुई है, और ठीक उसी किले के साए में सड़क पर एक जदीद तरीन हाइब्रिड बीआरटी बस तेजी से गुजर रही है। जी बिल्कुल, ये वाकई एक जबरदस्त मंजर है। हाँ ना। तो पेशावर एक ऐसा शहर है जहां तारीख और मुस्तकबिल रोज़ाना चौराहों पर एक दूसरे से टकराते हैं। आज के इस गहरे मुताले में हम कोई किताबी तारीख की नहीं बल्कि एक ऐसे जीते जागते शहर की बात कर रहे हैं जिसे बजा तौर पर एशिया का दरवाज़ा कहा जाता है। और देखें, ये कोई मामूली दरवाज़ा नहीं है, ये वो गुजरगाह है जिसने सदियों तक हमला आवरों, ताजरों और सूफियों को अपने अंदर से गुजरते और फिर यहीं का होकर रहते देखा है। बिल्कुल। और आज हमारी इस तफसीली गुफ्तगू की बुनियाद अजहर नियाज की लिखी गई एक इंतहाई जामे दस्तावेज है जिसे पेशावर सिटी फुल इंफॉर्मेशन गाइड का नाम दिया गया है। चलें इसको तफसील से समझते हैं। जरूर। वैसे ये रिसर्च महज सड़कों, होटलों और इमारतों की कोई फहरिस्त नहीं है, बल्कि ये उस शहर के डीएनए को समझने का एक बेहतरीन जरिया है। सही। और जब हम इन नोट्स और इस गाइड को खंगालते हैं तो हमारा मकसद सिर्फ ये बताना नहीं है कि पेशावर में क्या कुछ मौजूद है, बल्कि ये समझना है कि आखिर पेशावर में ऐसा क्या जादू है कि ये कदीम तारीख, रिवायती खानों और आज के जदीद कारोबारी तर्ज़े ज़िंदगी का इतना हमवार इम्तिजाज पेश करता है। हाँ, ये शहर पुराना जरूर है लेकिन थका हुआ बिल्कुल नहीं लगता। दरअसल यही इस शहर का असल हुस्न है और गाइड में इसी बात को नुमाया किया गया है। मतलब ये सिर्फ पुरानी इमारतों का मजमुआ नहीं है? बिल्कुल नहीं। ये महज चंद पुरानी इमारतों का मजमुआ नहीं है जिन्हें आप जाकर देख लें और बस तस्वीरें बना लें। ये ईरानी, यूनानी, बुद्धमत, मुगल, सिख और बरतानवी तहजीबों का एक जिंदा निचोड़ है। अरे वाह जी। अगर हम पेशावर को एक लिविंग म्यूजियम या मतलब जिंदा अजायब घर कहें तो गलत नहीं होगा। इन तमाम तहजीबों ने यहाँ सिर्फ इमारतें नहीं छोड़ी बल्कि अपने कल्चर की तहें छोड़ी हैं जो आज भी यहाँ की रोजमर्रा जिंदगी में नजर आती हैं। एक जिंदा अजायब घर? लेकिन मुझे यहाँ थोड़ी सी उलझन होती है। कैसी उलझन? आमतौर पर जब हम म्यूजियम या अजायब घर का सोचते हैं तो जहन में शीशे के बंद शोकेस आते हैं ना, जहाँ चीजें महफूज तो होती हैं लेकिन आप उन्हें छू नहीं सकते। सही बात है। तो पेशावर के मामले में तो ऐसा लगता है जैसे लोग तारीख के बिल्कुल बीचों बीच रह रहे हैं। मतलब क्या इस तरह तो ये तारीखी वर्सा तबाह नहीं हो जाता? देखें, यहाँ हैरानकुन बात यह है कि ये तारीख लोगों से अलग है ही नहीं, वो उसका हिस्सा है। अच्छा जी। अगर हम पेशावर म्यूजियम को ही देख लें जिसे दुनिया भर में गंधारा आर्ट का सबसे बड़ा मरकज माना जाता है, अब गंधारा आर्ट की इनफरादियत को समझ लें। जी बताएं। जब सिकंदर आजम की फौजें यहाँ आईं तो वो अपने साथ यूनानी फने तराशी लाएं, फिर उसका मिलाप मुकामी बुद्धमत से हुआ। तो ये एक तरह का कल्चरल मिक्स था। बिल्कुल। चनाचे पेशावर म्यूजियम में जो बुद्धमत के मुजस्समे हैं उनमें महात्मा बुद्ध ने जो लिबास पहना है वो यूनानी देवताओं जैसा है और उनके बालों का अंदाज भी यूनानी है। क्या बात है। ये मशरिक और मगरिब का वो पहला आलमी मिलाप था जिसके सबूत आज इस म्यूजियम में मौजूद हैं। ये तो वाकई कमाल की बात है कि यूनानी और मुकामी फन मिलकर एक बिल्कुल नई चीज बना रहे थे। और फिर जब हम शहर के अंदरूनी हिस्सों में जाते हैं तो सिटी मोहल्ला एक और दौर में ले जाता है। बिल्कुल, सिटी मोहल्ले की तो बात ही अलग है। मैं पढ़ रहा था इसके बारे में। गाइड बताती है कि सिटी हाउस 19वीं सदी की एक हवेली है। इसमें लकड़ी के इंतहाई बारीक काम और रंगीन शीशों का जिक्र है। मतलब ये हवेलियां सिर्फ रहने की जगह नहीं थी बल्कि एक तरह से उस दौर के ताजरों का स्टेटस सिंबल थी। जी हाँ, और सेठी खानदान के लोग कोई मामूली ताजिर नहीं थे। वो वस्ती एशिया, बुखारा और रूस तक तिजारत करते थे। रूस तक? इतनी दूर? जी बिल्कुल।
انہوں نے اپنی حویلیوں میں جو افغان اور مقامی طرز تعمیر کا امتزاج رکھا، اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ دنیا دیکھ کر آئے تھے۔ صحیح، تو وہ اپنے ساتھ وہ سارے آئیڈیاز لے کر آئے؟ بالکل، وہ جو لکڑی کا نفیس کام نظر آتا ہے نا، وہ ان کی دولت اور ان کے عالمی روابط کا مظہر ہے۔ اسی طرح اگر ہم مغل دور کی یادگار مسجد مہابت خان کی بات کریں تو وہ اپنے سفید پتھر اور فریسکو کے کام سے سجی ہوئی ہے۔ ایک منٹ روکوں گا آپ کو، یہ فریسکو کا کام کیا ہوتا ہے؟ میں نے اکثر پرانی تاریخی عمارتوں کے حوالے سے یہ لفظ پڑھا تو ہے، لیکن کبھی پوری طرح سمجھ نہیں پایا کہ یہ مطلب عام پینٹ یا نقش و نگار سے مختلف کیسے ہے؟ بہت اچھا سوال ہے۔ دیکھیں، عام طور پر دیوار پر پینٹ کیا جاتا ہے جو وقت کے ساتھ اکھڑ سکتا ہے۔ فریسکو میں ایسا نہیں ہوتا۔ تو پھر فریسکو میں کیا ہوتا ہے؟ فریسکو میں دراصل دیوار پر اس وقت نقاشی کی جاتی ہے یا رنگ بھرے جاتے ہیں جب دیوار کا پلستر گیلا ہوتا ہے۔ اچھا، گیلے پلستر پر؟ جی ہاں، اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب پلستر سوکھتا ہے تو رنگ اس کے اندر تک جذب ہو کر دیوار کا ہی حصہ بن جاتا ہے۔ ارے واہ، یہ تو بہت ہی زبردست تکنیک ہے۔ بالکل، اور اسی لیے صدیوں بعد بھی رنگ غائب نہیں ہوتے۔ مغلوں نے اس ٹیکنیک کا بے دریغ استعمال کیا اور مہابت خان مسجد اس کی ایک شاندار اور عمری مثال ہے۔ زبردست، اب مجھے سمجھ آیا کہ یہ نقاشی اتنی صدیاں کیسے گزار لیتی ہے۔ اور پھر ہم نے شروع میں جس قلعہ بالا حصار کا ذکر کیا تھا، یہ قلعہ افغانوں، مغلوں اور سکھوں کے قبضے میں رہا ہے۔ جی، اس کی تاریخ بہت طویل ہے۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ آج بھی صرف ایک خالی کھنڈر نہیں ہے، بلکہ باقاعدہ فرنٹیئر کور کے زیر استعمال ہے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ یعنی طاقت کا وہ مرکز جو سینکڑوں سال پہلے تھا، آج بھی کسی نہ کسی شکل میں ایکٹیو ہے۔ یہی وہ تسلسل ہے جس کا ہم ذکر کر رہے تھے، لیکن یہ تسلسل صرف عمارتوں کی اینٹوں یا مٹی تک محدود نہیں ہے۔ تو پھر کہاں نظر آتا ہے یہ تسلسل؟ اگر واقعی اس شہر کی روح کو سمجھنا ہے تو ان عمارتوں سے نکل کر ان گلیوں اور بازاروں میں آنا پڑے گا جہاں لوگوں کا ہجوم ہے، جہاں صدائیں لگ رہی ہیں اور جہاں معیشت کا پہیہ گھوم رہا ہے۔ اور یہاں آ کر بات واقعی بہت دلچسپ ہو جاتی ہے۔ گائیڈ نے جس بازار کا سب سے زیادہ ذکر کیا ہے وہ ہے قصہ خوانی بازار۔ جی، کہانی سنانے والوں کا بازار۔ میں اس کے بارے میں سوچ رہا تھا اور مجھے لگا کہ اگر ہم پرانے وقتوں میں چلے جائیں تو یہ بازار مطلب اس دور کا سوشل میڈیا ہی تو تھا۔ ارے یہ تو بہت زبردست تشبیہ ہے۔ تصور کریں نا، ایک قافلہ سمرقند یا بخارا سے ہفتوں کا سفر کر کے پشاور پہنچا ہے۔ وہ مسافر چائے خانے میں بیٹھتے ہیں اور پھر وہاں خبروں اور کہانیوں کا تبادلہ شروع ہوتا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہوتا ہوگا۔ ریشم کے قیمتیں کیا ہیں، کس سلطنت میں جنگ لگ گئی ہے، راستے میں کون سے خطرات ہیں۔ جیسے آج ہم اپنا نیوز فیڈ سکرول کرتے ہیں، اس دور میں لوگ اس بازار میں بیٹھ کر دنیا بھر کی اپڈیٹس لیتے تھے۔ اگر ہم اسے وسیع تر تناظر میں دیکھیں تو یہ بازار شارع ریشم یعنی سلک روٹ کا ایک انتہائی اہم جز تھا۔ صحیح۔ سلک روٹ کا مطلب صرف یہ نہیں تھا کہ سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا ہے۔ تو پھر اور کیا آ رہا تھا وہاں سے؟ دیکھیں، جب تاجر مختلف خطوں سے آتے تھے تو وہ اپنے ساتھ صرف مسالے، قالین یا ریشم نہیں لاتے تھے، وہ اپنی زبان، اپنی ثقافت، اپنے فلسفے اور اپنے خیالات بھی ساتھ لاتے تھے۔ تو خیالات کا بھی تبادلہ ہو رہا تھا۔ بالکل، قصہ خوانی بازار اس علمی اور ثقافتی تبادلے کا ایک عالمی مرکز بن چکا تھا۔ آج بھی گائیڈ بتاتی ہیں کہ یہ بازار قہوہ خانوں، کڑاہی کے ہوٹلوں، خشک میوہ جات اور پرانی اینٹیکس کی دکانوں سے بھرا ہوا ہے۔ کیا بات ہے، وہی پرانی رونق۔ یعنی سینکڑوں سال پرانی منی ایکسچینج کی روایت آج بھی اسی چوک میں زندہ ہے۔ لیکن دیکھیں، جب اتنے بڑے بڑے قافلے وسطی ایشیا اور چین کے دشوار گزار راستوں سے آتے ہوں گے، جی بالکل، وہ برفانی پہاڑوں کو عبور کر کے یہاں پہنچتے ہوں گے، تو ظاہر ہے انہیں کسی ہلکے پھلکے سلاد کی تو ضرورت نہیں ہوتی ہوگی۔ بالکل نہیں، انہیں تو بھرپور توانائی والا کھانا چاہیے تھا۔ ہاں نا۔ اور جب ہم پشاور کی ثقافت کی بات کر رہے ہیں تو اس کے کھانوں کا ذکر کیے بغیر آگے بڑھنا تو زیادتی ہوگی۔ جی، پشاور کا کھانا تو اس کی پہچان ہے۔ گائیڈ کو پڑھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ پشاور گوشت کے شوقین افراد کے لیے کسی جنت سے کم نہیں ہے۔ نمک منڈی کے مشہور چرسی تکے کا ذکر تو پاکستان سے باہر بھی ہوتا ہے۔ بالکل، پشاور کی پہچان جتنی اس کی تاریخ سے ہے اتنی ہی اس کے لذیذ کھانوں سے بھی ہے۔ نمک منڈی کا چرسی تکا واقعی ایک بین الاقوامی شہرت یافتہ ڈش بن چکا ہے۔
और उसकी मशहूर होने की सबसे बड़ी वजह उसकी खास तरकीब है। हाँ, और इसी तरकीब पर मुझे थोड़ा सा एतराज या चलें हैरत होती है। अच्छा, वो क्यों? आजकल की दुनिया को देखें, हम खानों में दर्जनों किस्म के मसाले डालते हैं, सॉसेज मिलाते हैं, मैरिनेशन के इतने लंबे अमल से गुजरते हैं, और गाइड बताती है कि ये मशहूर ज़माना चरसी टिक्का सिर्फ दुम्बे के गोश्त, उसकी अपनी चर्बी और समंदरी या पहाड़ी नमक के साथ बनता है। जी बिल्कुल, यही इसकी खासियत है। तो मेरा सवाल ये है कि क्या सिर्फ नमक और चर्बी से बना हुआ गोश्त फीका या अजीब नहीं लगता? एक ऐसी डिश जिसमें कोई मसाला ही नहीं, वो इतनी लेजेंडरी कैसे बन सकती है? ये बहुत जबरदस्त सवाल है। दरअसल जदीद कुकिंग ने हमें ये सिखा दिया है कि जायका मसालों से आता है। हाँ, यही तो हम सब सोचते हैं। जबकि हकीकत ये है कि ज्यादा मसाले अक्सर गोश्त के अपने कुदरती जायके को मार देते हैं। नमक मंडी में जो टेक्निक इस्तेमाल होती है वो कमाल की है। तो वो करते क्या है? जब दुम्बे के गोश्त को उसकी अपनी चर्बी में तेज आंच पर पकाया जाता है तो चर्बी पिघलकर गोश्त को उसी के कुदरती जूसेस में फ्राई करती है। ओह, तो चर्बी तेल का काम कर रही होती है। बिल्कुल, और नमक सिर्फ उस कुदरती जायके को उभारने का काम करता है। साइंस की जबान में इसे मेलार्ड रिएक्शन कहते हैं, जहां गोश्त की सतह कैरेमलाइज होकर एक क्रिस्पी और इंतहाई लजीज तह बनाती है। अच्छा, तो उसके पीछे बाकायदा एक साइंस है। जी हाँ, ये सादगी दरअसल इस खित्ते के लोगों के फितरत के करीब रहने की अक्कासी करती है। उन्हें मिलावट पसंद नहीं है, वो चीजों को उनकी असल और खालिस शक्ल में पेश करने पर यकीन रखते हैं। ये तो आपने पूरी कुकिंग साइंस समझा दी। और हाँ, सिर्फ टिक्का ही नहीं, काबली पुलाव की मंतिक भी मुझे अब समझ आ रही है। बिल्कुल, काबली पुलाव भी एक कमाल डिश है। मैं हमेशा सोचता था कि नमकीन गोश्त और चावलों के साथ मीठी किशमिश और गाजरें क्यों डाली जाती हैं? और अब आपको इसका जवाब मिल गया? हाँ, मतलब अगर हम उन कदीम मुसाफिरों और ताजरों के तनाज़र में देखें तो उन्हें फौरी तवानाई के लिए किशमिश और गाजरों से मिलने वाले कार्बोहाइड्रेट्स या ग्लूकोज की ज़रूरत थी, और देरपा ताकत के लिए मटन के प्रोटीन की। बिल्कुल सही। यानी काबुली पुलाव सिर्फ एक डिश नहीं है, ये उन सर्द और मुश्किल पहाड़ी रास्तों पर सफ़र करने वालों की ग़िज़ाई ज़रूरत का एक बेहतरीन हल था। आपने बिल्कुल दुरुस्त तज्जिया किया। और इसी फहरिस्त में चारसदा रोड के मशहूर चपली कबाब, अफगानी बोटी, सीख कबाब और मटन कढ़ाई भी शामिल हैं। जी, सुनकर ही मुंह में पानी आ रहा है। बिल्कुल, ये सब वो ग़िज़ाएं हैं जो मेहनतकश और सफ़र करने वाले लोगों की ज़रूरत थीं। और हाँ, इन सब भारी खानों के बाद हाजमे के लिए पेशावरी कहवा यानी सब्ज चाय। हाँ, कहवे की तो क्या ही बात है। लेकिन याद रखें, पेशावर में कहवा सिर्फ हाजमे के लिए नहीं पिया जाता। जी हाँ, गाइड में भी ये वाज़ेह है कि कहवा दरअसल वहाँ की मेहमान नवाजी का सबसे बड़ा निशान है। बिल्कुल ऐसा ही है। आप किसी भी दुकान पर चले जाएं, भले आप कुछ ना खरीदें, दुकानदार आपको कहवा जरूर पेश करेगा। और फिर वहाँ के खुश्क मेवा जात, अखरोट, बादाम, चलगोजे, ये सब उसी वस्ती एशियाई तिजारती रास्तों का तोहफा हैं। जी, ये सब इसी तिजारत की देन है। लेकिन खैर, हम मुसलसल माजी, तारीख और पुरानी रिवायात की बात कर रहे हैं। पेशावर सिर्फ तारीख की किताब का एक सफ़ा तो नहीं है। बिल्कुल नहीं। जब हम इसी गाइड का दूसरा हिस्सा देखते हैं तो एक बिल्कुल मुख्तलिफ पेशावर सामने आता है, एक जदीद और तेजी से बदलता हुआ पेशावर। बिल्कुल, और ये जदीदियत सबसे ज्यादा वहाँ के ट्रांसपोर्ट के निज़ाम में नजर आती है। शहर में बीआरटी बसों का एक जबरदस्त जाल बिछ चुका है, जो लोगों को पूरे शहर में सस्ते और महफूज सफर की सहूलत फराहम कर रहा है। मुझे यहीं पर एक बहुत बड़ा तजाद नजर आता है। कैसा तजाद? देखें, एक तरफ हम कह रहे हैं कि ये 2000 साल पुराना शहर है, जिसकी तंग गलियां, पुराने बाजार और हवेलियां हैं जो शायद घोड़ों और छकड़ों के लिए डिजाइन हुई थी। हाँ, सही। दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि वहां एक जदीद और वसी बीआरटी सिस्टम चल रहा है। ये दोनों चीजें एक साथ कैसे चल सकती हैं? क्या इतने बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर से इस कदीम शहर की असल शक्ल और उसका तारीखी हुस्न तबाह नहीं हो जाता? ये एक बहुत अमली और अहम सवाल है। और सच पूछें तो जब बीआरटी बन रही थी तो ये तनकीद बहुत ज्यादा की गई। हाँ, जाहिर सी बात है। लेकिन अर्बन प्लानिंग के माहिरीन ने इसका हल ये निकाला कि जहां गुंजानाबाद और पुराने इलाके थे, वहां बस के रूट को एलिवेटेड यानी पुलों के ऊपर से गुजारा गया या फिर अंडरग्राउंड कर दिया गया। ओह, तो उन्होंने पुराने शहर को तोड़ा नहीं? बिल्कुल नहीं।
اس طرح بسیں پرانے شہر کے اوپر اور نیچے سے گزر جاتی ہیں اور روزمرہ کا ٹریفک بھی رواں رہتا ہے۔ یہ پرانی اور نئی دنیا کو ایک ساتھ چلانے کی ایک مشکل لیکن کامیاب کوشش ہے۔ زبردست۔ آپ BRT میں سفر کرتے ہوئے شیشے کے باہر پرانے قلعے اور تاریخی بازاروں کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس سب کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پشاور کے تاجروں اور لوگوں نے وقت کے ساتھ خود کو ڈھالنا سیکھ لیا ہے، اور اس کی سب سے بڑی مثال وہاں کے جدید کاروباری مراکز ہیں۔ جی ہاں، بالکل۔ گائیڈ میں یونیورسٹی روڈ کے ہائپر مال، ڈینس ٹریڈ سینٹر اور کیفیز کا ذکر تو ہے، لیکن سب سے زیادہ جس چیز نے مجھے متوجہ کیا وہ ہے کارخانوں مارکیٹ۔ کارخانوں مارکیٹ، وہ تو ایک الگ ہی دنیا ہے۔ یہ مارکیٹ امپورٹڈ اشیاء، الیکٹرانکس اور روزمرہ کی ہر چیز کا ایک بہت بڑا مرکز ہے۔ اگر میں کارخانوں مارکیٹ کو آج کی گلوبلائزڈ دنیا کا ایک فزیکل الگوریدم یا سپلائی چین کی ایک بہت بڑی فنل کہوں تو غلط نہیں ہوگا۔ ارے یہ تو بہت ہی جدید سوچ ہے۔ مطلب آپ شینزن چین میں کوئی سستی الیکٹرانک چیز بناتے ہیں اور وہ کسی نہ کسی راستے سے سفر کرتی ہوئی سیدھی کارخانوں مارکیٹ کے کسی سٹال پر پہنچ جاتی ہے۔ یہ تشبیہ بہت شاندار ہے۔ کارخانوں مارکیٹ دراصل پرانے سلک روٹ کی ہی ایک ماڈرن اور جدید شکل ہے۔ تجارت کا جذبہ وہی ہے، صرف چیزیں بدل گئی ہیں۔ ہاں، سامان بدل گیا ہے۔ پہلے ریشم اور مسالے آتے تھے، اب لیپ ٹاپس، سولر پینلز، پرفیومز اور امپورٹڈ جوتے آتے ہیں۔ پشاور آج بھی افغانستان، وسطی ایشیا اور پاکستان کی مقامی مارکیٹوں کے درمیان ایک ٹریڈ ہب کا کام کر رہا ہے۔ یعنی وہ اپنی پرانی حیثیت پر قائم ہے۔ اور اب تو موٹر وے، M1 اور باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی بدولت یہ تجارتی روابط مزید تیز ہو گئے ہیں۔ تجارت کی اس تیزی کا اثر ان مقامی ہنرمندوں پر بھی تو پڑ رہا ہے جو سووینئرز یا تحائف بناتے ہیں۔ گائیڈ نے خاص طور پر پشاوری چپل کا ذکر کیا ہے۔ جی ہاں، پشاوری چپل کی تو اب عالمی مانگ ہے۔ بالکل، اب پشاوری چپل کوئی عام جوتا نہیں رہا۔ ہم نے دیکھا ہے کہ کیسے بین الاقوامی برانڈز نے اس ڈیزائن کو کاپی کیا اور ہزاروں ڈالرز میں بیچا۔ جی بالکل۔ یہ گلوبل کیپٹلزم کا ایک عجیب سا پہلو ہے، لیکن اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوا کہ مقامی کاریگروں کو اپنی اہمیت کا اندازہ ہوا اور آج پشاوری چپل عالمی فیشن کا حصہ بن چکی ہے۔ اس کے علاوہ ہاتھ سے بنے قالین، پیتل کا کام اور روایتی زیورات بھی اس شہر کی ایک بہت بڑی معیشت ہے۔ یہ ایک بہت اہم سوال پیدا کرتا ہے۔ جی کیا؟ کہ ایک ایسا شہر جس کی جڑیں 2000 سال گہری ہیں، وہ آج کی گلوبلائزڈ اکانومی کا دباؤ کیسے برداشت کر رہا ہے؟ یہ تو ہے۔ پشاوری چپل یا مقامی دستکاریوں کی عالمی مانگ یہ ثابت کرتی ہے کہ پشاور کے مقامی ہنر میں اتنی جان ہے کہ وہ آج کے ڈیجیٹل اور مشینی دور میں بھی اپنی جگہ برقرار رکھ سکے۔ یہ کاریگر صرف جوتے یا قالین نہیں بنا رہے ہیں، یہ دراصل اپنی ثقافتی شناخت کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ بالکل، اور اگر ہم اس پوری بحث کا نچوڑ نکالیں، مطلب جو کچھ بھی آج ہم نے اظہر نیاز کی اس ریسرچ سے سیکھا ہے، تو ایک بات بالکل واضح ہے کہ پشاور محض ایک جغرافیائی مقام نہیں ہے۔ صحیح۔ یہ تاریخ کی ایک لیبارٹری ہے جہاں پر پرانے وقتوں کی روایات اور آج کے جدید دور کے تقاضے ایک ساتھ ٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ بدھ مت کے مجسموں سے لے کر کارخانوں کی الیکٹرانکس تک اور چرسی تکے کی سادگی سے لے کر BRT کی پیچیدہ ٹرانسپورٹ تک، پشاور ایک مکمل تجربہ ہے۔ بالکل، ایک مکمل پیکج ہے۔ یہ ان تمام لوگوں کے لیے ایک بہترین کیس سٹڈی ہے جو تاریخ، ثقافت، فوٹوگرافی یا صرف اچھے کھانوں کی تلاش میں رہتے ہیں۔ اور اس سب کو جاننے کا فائدہ یہی ہے کہ جب اگلی بار پشاور کے بارے میں کوئی بھی پڑھے گا یا کبھی وہاں جانے کا اتفاق ہوگا تو کوئی بھی اسے صرف ایک اور عام شہر کے طور پر نہیں دیکھے گا۔ بازاروں کے شور میں شاہراہ ریشم کے تاجروں کی آوازیں سنائی دیں گی اور کھانوں کی سادگی میں اس خطے کی سخت گیر زندگی کا فلسفہ نظر آئے گا۔ معلومات کا اصل مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ چیزوں کو دیکھنے کا ہمارا زاویہ بدل دے۔ بالکل درست کہا آپ نے۔ اب جبکہ ہم اس گفتگو کو سمیٹ رہے ہیں تو ایک بہت ہی دلچسپ خیال ذہن میں آتا ہے جو واقعی سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ وہ کیا؟ ہم نے دیکھا کہ پشاور BRT، جدید شاپنگ مالز اور کارخانوں مارکیٹ جیسی تیز رفتار ترقی کے ساتھ کتنا بدل رہا ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب دنیا اتنی تیزی سے کمرشلائز ہو رہی ہے تو کیا آنے والے وقت میں قصہ خانی بازار اور سیٹھی محلے کی وہ پرانی اور روایتی کشش اپنی اصل اور خالص حالت میں برقرار رہ پائے گی؟ یہ واقعی ایک اہم سوال ہے۔ کیا ایسا وقت آئے گا جب مستقبل کی یہ سٹوری ٹیلرز مارکیٹ
مکمل طور پر ڈیجیٹل ہو جائے گی اور یہ پرانی کہانیاں صرف ورچوئل ریالٹی کے چشموں کے پیچھے ہی دیکھی جا سکیں گی۔ کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ کیا ترقی کے اس شور میں شہر کی وہ قدیم خاموشی اور سادگی ہمیشہ کے لیے کھو جائے گی، یا پشاور ایک بار پھر نیا روپ دھار کر سب کو حیران کر دے گا؟ سننے والے اس بارے میں ضرور سوچ سکتے ہیں۔ جی ہاں، یہ سوچنے کی بات ہے۔ اس تفصیلی مطالعے میں شامل رہنے کا بہت شکریہ۔ تاریخ اور ترقی کے اس دلفریب سنگم پر آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔